سورہ حدید آیت نمبر 20 اللہ نے انسان کی زندگی کی پانچ سٹیجز کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا اور کہا دنیا کی جو زندگی ہے یہ ان پانچ سٹیجز پر ہے اور ہر پانچ سٹیج کو 8 سال میں ڈیوائیڈ کر دی فرسٹ 8 ایئرز انسان کھیلنے میں گزار دیتا ہے دوسرے 8 سال لہون بے مقصد رہتا ہے اور پھر تیسرے 8 سال جب اپنے آپ کو خوبصورت بنانا چاہتا ہے شادی کرتا ہے اور چوتھی سٹیج انسان کی وہ آتی ہے کہ وہ اچھی ڈگری حاصل کر کے اچھا پیسہ بنا کے اچھی گاڑی لے کر دوسروں کو بتائے اور اپریسیشن وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ 32 کے بعد وہ ایج آتی ہے اس کی ڈیزائر شروع ہو جاتی ہے وہ چاہتا ہے اور زیادہ ہوتا جائے کیا اموال والاولاد اس کے مال اور اس کے بچے زیادہ سے زیادہ ہوں پھر وہ جمع کرنا شروع کر دیتا ہے اور پھر سورہ حدید آیت نمبر 20 کیا بتاتی ہے بہت خوبصورت سی مثال خداوند کریم آگے دیتا ہے کہ ہم نے دنیا میں انسان کے لیے موسم رکھے ہیں درخت پر پتے نکلتے ہیں اور پھر ہم ٹھنڈی ہوا چلاتے ہیں وہ پتے گر جاتے ہیں انسان دیکھتا ہے سمجھتا نہیں تکاثر کے بعد جب بہار آتی ہے تو خدا کہتا ہے انسان کے لیے یہ درس ہے کہ اس کے بعد اور نہ سوچے خزاں ہی آنی ہے انسان فنا